जिन कपड़ों में हम बिस्तर हों, क्या गुस्ल के बाद वो कपड़े पहन सकते हैं? सिर्फ पानी से जिस्म धोने से गुस्ल हो जाता है या साबुन से नहाने से पाक हो? नापाकी का गुस्ल करते वक्त कौन सा कलमा पढ़ना होता है पाक होने के लिए? गुस्ल के बाद अगर वही कपड़े पहन लिए क्या फिर नापाक हो जाएंगे, दोबारा गुस्ल करेंगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। गुस्ल के वो मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट के ज़रिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज के ज़रिए पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को उन तमाम पूछे गए आप लोगों के सवालात के जवाबात देने जा रहा हूं। बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो मुकम्मल देखिएगा कि कोई गुस्ल के मसाइल हैं जिनका जानना बहुत ज़रूरी है। तहारत जो है ये नमाज की कुंजी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कि जिन्हें गुस्ल का सही तरीका मालूम नहीं, गुस्ल के मसाइल मालूम नहीं हैं। वो ऐसे ही जो है वो नहा लेते हैं, वो ये समझते हैं कि शायद हमारा गुस्ल हो गया, और हकीकत में उनका गुस्ल नहीं होता, वो नापाक होते हैं, वो नहाने के बाद नापाक ही रहते हैं। तो बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तवज्जो के साथ मेरी बातों को सुनकर समझने की कोशिश कीजिएगा। और गुस्ल का जो तरीका है, गुस्ल कैसे करना है, इस पर ऑलरेडी एक क्लिप मौजूद है। अगर वो देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा गुस्ल करने का तरीका बाय अल्लामा अज़हर सईद, तो आप लोगों को वो गुस्ल का तरीका जो वीडियो है वो आप लोगों को मिल जाएगा, वो भी आप देखिएगा। गुस्ल में 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं, मुख्तसर में बयान कर देता हूँ। कुल्ली करना, नाक में पानी डालना और पूरे बदन पर पानी बहाना, ठीक है। इसी तरह बाकी जो है मसनून तरीका, यानी वज़ू कर लें उससे पहले, और फिर जो है वो पहले दाएं कंधे पर पानी बहाएं, फिर बाएं कंधे पर, फिर पूरे बदन पर पानी बहा लें, सर से लेकर पाँव तक, जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क न रह जाए। बहरहाल डिटेल के साथ ये जानना चाह रहे हैं तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। आपके जो सवालात हैं वो मैं यहाँ पर पढ़ता हूँ। राना राशिद ये पूछते हैं, जिन कपड़ों में हम बिस्तर हों, क्या गुस्ल के बाद वो कपड़े पहन सकते हैं? कपड़े पाक हैं या नापाक? बहुत से लोग ये समझते हैं कि जब मियाँ बीवी मिलते हैं आपस में तो इससे जो है वो कपड़े नापाक हो जाते हैं, यानी वो बेड शीट है वो भी नापाक हो गई, जो उन्होंने लिहाफ लिया वो भी नापाक हो गया, जो कपड़े हैं वो भी नापाक हो गए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कपड़ा उस वक़्त नापाक होगा जब उसके ऊपर किसी किस्म की नजासत लगेगी, ठीक है। अगर नजासत लग गई तो कपड़े का वो हिस्सा नापाक हो गया, ठीक है। वरना अगर नजासत नहीं है तो कपड़े पाक हैं। गुस्ल के बाद दोबारा वही कपड़े आप पहन सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर नजासत लग भी गई है तो कपड़े का सिर्फ उतना हिस्सा नापाक होगा, उसी को पाक कर लेना ये काफ़ी है। यानी जहाँ नजासत लगी है उसी को अगर आप धो लेते हैं, नजासत दूर कर देते हैं तो कपड़ा पाक हो जाएगा। बहरहाल नजासत लगेगी तो कपड़ा नापाक होगा, अगर नजासत नहीं लगी तो कपड़े नापाक नहीं होंगे। खिज़र हयात ये पूछते हैं, क्या गुस्ल के बाद नमाज पढ़ सकते हैं या वज़ू करना होगा? यानी इनके पूछने का मकसद ये है कि गुस्ल से वज़ू हो जाता है, गुस्ल करने के बाद हम नमाज पढ़ सकते हैं या फिर दोबारा वज़ू करना होगा। देखिए, गुस्ल में 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं, ठीक है। जब आप वो 3 फ़र्ज़ अदा कर लेते हैं तो वज़ू में जिन आज़ा का धोना फ़र्ज़ है वो ऑटोमेटिकली जो है वो धुल जाते हैं। यानी जब आप गुस्ल करते हैं तो आपने कुल्ली की, नाक में पानी डाला, पूरे बदन पर पानी बहाया, तो ये गुस्ल के जो फ़राइज़ हैं वो भी अदा हो गए। यानी गुस्ल में क्या है, बाजू धोने हैं, चेहरा धोना है, मसा करना है, पाँव धोने हैं, कुल्ली करनी, नाक में पानी डालना, ये सुन्नत है। फ़र्ज़ जो है वो 4 हैं वज़ू में, चेहरा धोना, बाजू धोना और इसी तरह मसा करना और पाँव धोना। तो जब आप गुस्ल कर रहे हैं तो आपके वज़ू वाले आज़ा भी धुल गए, ठीक है। अगर गुस्ल करने के बाद कोई ऐसा मामला पेश नहीं आया जिससे वज़ू फासिद हो जाता है तो फिर आपका वज़ू बाकी है, उसी गुस्ल के साथ आप नमाज अदा कर सकते हैं। अलिशबा खान ये सवाल करती हैं, सिर्फ पानी से जिस्म धोने से गुस्ल हो जाता है या साबुन से नहाने से पाक होंगे? यानी ये पूछ रही हैं कि सिर्फ पानी से गुस्ल हो जाएगा, पाक हो जाएंगे, या फिर पाक होने के लिए जो है वो साबुन से नहाना पड़ेगा। देखें, साबुन जो है वो आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो साफ़ सुथराई के लिए, ठीक है। बाकी अगर आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ है तो जस्ट आप पानी से नहा लें, पानी से आप गुस्ल कर लें तो आप पाक हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, अगर कहीं नजासत लगी है, कोई मैल वगैरह है तो ज़ाहिर बात है उसके लिए फिर आप साबुन वगैरह इस्तेमाल करेंगे। वरना अगर आप सिर्फ पानी से ही गुस्ल करते हैं तो गुस्ल आपका हो जाएगा, ठीक है।
غسل میں ضروری نہیں ہے کہ صابن سے نہائیں گے تو پاک ہوں گے ورنہ آپ ناپاک رہیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ کے اوپر غسل فرض تھا، آپ نے غسل کر لیا پانی سے اور 3 جو فرض ہیں وہ ادا ہو گئے تو آپ پاک ہو جائیں گے، آپ ناپاک نہیں رہیں گے۔ اچھا جی، یہ آئی ڈی نیم پتہ نہیں کیا ہے، بہرحال بہت مشکل نام ہے، پتہ نہیں کیسے کیسے نام رکھ لیتے ہیں لوگ۔ اچھا، ان کا سوال ہے حیض کے بعد غسل کرنے کا طریقہ بتائیں۔ دیکھیں، حیض کے بعد غسل کرنے کا کیا طریقہ ہے، اس حوالے سے سمجھ لیں کہ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں: کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، پورے بدن پر پانی بہانا، اور مسنون طریقہ جو ہے وہ پہلے نجاست دور کریں، اس کے بعد وضو کر لیں نماز جیسا، اس کے بعد پھر دائیں کندھے پر پہلے پانی بہائیں، پھر بائیں کندھے پر، پھر پورے بدن پر پانی بہا لیں۔ تو یہ غسل کا طریقہ، ٹھیک ہے۔ بہت ساری خواتین اس بارے میں کنفیوز ہو جاتی ہیں کہ حیض کا جو غسل ہے وہ کوئی الگ ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ ناپاکی کا ایک ہی غسل ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح سے آپ غسل جنابت کرتے ہیں اسی طرح حیض کا غسل کریں گے، اور اسی طرح نفاس کا غسل بھی سیم ہے، سیم طریقہ ہے، کوئی الگ طریقہ نہیں ہے۔ اعجاز انصاری یہ پوچھتے ہیں ناپاکی کا غسل کرتے وقت کون سا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے پاک ہونے کے لیے؟ یعنی یہ پوچھ رہے ہیں کہ غسل کرتے وقت کون سا کلمہ پڑھنا چاہیے پاک ہونے کے لیے۔ دیکھیں، غسل کے وقت کلمہ نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے، وہ اس طرح کی جگہ نہیں ہے، یعنی آپ برہنہ حالت میں ہیں اور واش روم میں کھڑے ہیں تو ایسی جگہ پر اللہ کا نام لینا اور اس طرح کا کلمہ ادا کرنا یہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور ویسے بھی غسل کے لیے کلمہ پڑھنا یہ ضروری نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ کلمہ پڑھیں گے تو پاک ہوں گے ورنہ آپ ناپاک رہیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جب آپ کے اوپر غسل فرض ہوا، آپ نے غسل کر لیا پانی سے، بس یہی کافی ہے، آپ پاک ہو گئے، ٹھیک ہے۔ پانی سے پاکی حاصل ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ پانی نہیں ہے اور ایسے ہی آپ کلمہ پڑھتے جائیں تو آپ پاک نہیں ہوں گے جب تک کہ پانی کے ساتھ آپ غسل نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو کلمہ بالکل نہیں پڑھیں گے۔ بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ واش روم میں کھڑے ہو کر بلند آواز سے کبھی کچھ پڑھ رہے ہیں کبھی کچھ پڑھ رہے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پڑھیں گے تو ہمارے جسم سے جو ہے وہ ناپاکی دور ہوگی ورنہ نہیں ہوگی، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ تو صرف غسل کرنا ہے، کلمہ وغیرہ نہیں پڑھنا۔ محمد علی یہ پوچھتے ہیں اگر غسل سے پہلے وضو نہیں کیا، ڈائریکٹ شاور کے نیچے کھڑے ہو کر پورے جسم پر پانی بہا لیا تو کیا غسل ہوگا؟ بالکل ہو جائے گا۔ غسل سے پہلے وضو کرنا یہ سنت ہے، ٹھیک ہے، فرض نہیں ہے۔ اگر آپ ڈائریکٹ شاور کے نیچے کھڑے ہو گئے، آپ نے کلی کر لی اور ناک میں پانی ڈال کر اور ڈائریکٹ شاور کے نیچے کھڑے ہو گئے تو جب بھی آپ کا غسل ہو جائے گا، ٹھیک ہے، غسل آپ کا ہو جائے گا، آپ کو طہارت حاصل ہو جائے گی۔ ہاں، غسل سے پہلے وضو کرنا یہ مسنون ہے۔ عامر عباس یہ سوال کرتے ہیں اگر غسل کے دوران ستر کھلا ہو تو کیا پھر بھی وضو ہو جائے گا، نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی بالکل ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اگر ستر کھل گیا تو اس سے وضو فاسد ہو جاتا ہے، بالکل غلط ہے۔ وضو کے توڑنے والی جو چیزیں ہیں ان میں یہ چیز نہیں ہے کہ ستر کھل جانے سے جو ہے وہ وضو فاسد ہو جاتا ہے، یا پھر بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ گھٹنا کھل گیا تو اس سے وضو جاتا رہا، بالکل نہیں۔ اگر ستر نہیں ڈھکا ہوا یعنی پورے کپڑے اتار کر آپ نے غسل کیا ہے تو جب بھی آپ کا وضو ہو جائے گا، ٹھیک ہے، وضو والے اعضاء دھل کے آپ کا وضو باقی ہے۔ اگر کوئی ایسی چیز پیش نہیں آئی جس سے وضو فاسد ہو جاتا ہے تو جب بھی آپ اسی وضو کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ محمد اقبال یہ پوچھتے ہیں غسل کے بعد اگر وہی کپڑے پہن لیے کیا پھر ناپاک ہو جائیں گے، دوبارہ غسل کریں گے؟ یعنی ان کا سوال ہے کہ غسل کرنے کے بعد اگر پہلے والے کپڑے جو ہیں وہ پہن لیے غسل کے بعد دوبارہ تو کیا پھر غسل کریں گے، ناپاک ہو جائیں گے؟ تو بالکل نہیں۔ غسل کرنے کے بعد اگر پہلے والے کپڑے جو آپ نے غسل سے پہلے پہن رکھے تھے ناپاکی کی حالت میں وہ دوبارہ پہن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں، یہ ایک الگ بات ہے اگر وہ کپڑے ناپاک ہیں، ان کے اوپر نجاست لگی تھی تو وہ کپڑے ناپاک ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ایک چیز اور، اگر وہ کپڑوں کی نجاست جسم پر لگ گئی تو جسم کا وہ حصہ ناپاک ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس کو پھر نجاست کو دور کرنا یہ ضروری ہے۔ غسل فرض نہیں ہوگا دوبارہ آپ کے اوپر، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جو پہلے کپڑے پہن رکھے تھے غسل کے بعد دوبارہ وہی کپڑے پہن لیے تو اب دوبارہ سے آپ کے اوپر غسل فرض ہو جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ تو یہ وہ سوالات ہیں جو آپ لوگوں نے کامنٹ کے ذریعے یا پھر واٹس ایپ پر میسیج کے ذریعے مجھ سے پوچھے ہیں۔ ان سوالات میں سے چند ایک سوالوں کے میں نے جوابات دیے ہیں جو کہ بہت اہم تھے، جن کا بتانا ضروری تھا
کیونکہ اس بارے میں بہت سارے لوگ کنفیوز رہتے ہیں، بہت ساری کنفیوژن ہوتی ہے. تو مجھے امید ہے اس کلپ کو دیکھنے کے بعد آپ کی تمام کنفیوژن دور ہو گئی ہوگا. اگر آپ کا اب بھی کوئی مسئلہ ہے، کوئی ڈاؤٹ ہے، آپ کو کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کامنٹ کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. اللہ تعالی ہم سب کو دین کے مسائل سیکھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.